أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب السلام جو بندہ اپنے آپ کو بادشاہی کی ولایت کا جتنا مکروز اور احسان مند سمجھتا ہے کوشش کرے اتنی بلند سلوات پڑھے والصلاۃ والسلام علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی اعدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین وبعد يوم الدين صلوات ولا نواصب عليه الصلاه والسلام ما شاء الله ما شاء الله یہ بات راجاپور والوں واہ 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 لودھرا والوں ما شاء الله بہاولپور والوں بلکہ اس پورے علاقے والوں ایک اٹل حقیقت کی حیثیت رکھتی ہے کہ جو بچہ بھی شیعہ ماں کی گود میں پیدا ہوا ہے جس کا جنم بھی علم والے گھر میں ہوا ہے جوان مرنل تھوڑا تھوڑا میں ہاں ہوں کریں گے جب وہ بچہ حضور دنیا میں آتا ہے اور اس کی پیدائش کے فوراً بعد اس کی ماں اسے پہلی پہلی دفعہ اپنی گود میں سلا کے پہلی دفعہ پیار کر کے زندگی کا پہلا رزق اسے گھٹی کی شکل میں دیتی ہے تو اسی گھٹی کے ساتھ بھائی نے ایک بات اس کے دل میں دماغ میں ضمیر میں خمیر میں فطرت میں تینت میں بٹھا دیتی ہے کہ میرا بیٹا ساری زندگی اپنی اس عزادار ماں کی یہ بات یاد رکھنا جو دعا کعبے میں بھی قبول نہیں ہوتی وہ حسین کی مجلس میں قبول ہوتی ہے آپ آواز رہیے جی جو بندے بولے ہیں یقیناً انہوں نے میری بات کی تائید سے زیادہ اپنے عقیدے کا حضور اظہار کیا ہے اور جو میں بسم اللہ کر رہا ہوں میں نے گزارش کی ہے کہ جو بندے بولے ہیں انہوں نے میری بات کی تائید سے زیادہ اپنے عقیدے کا اظہار کیا ہے کہ وہ بھی اندر سے اسی عقیدے کے حامل ہیں اور جو دو چار میری آنکھوں میں ایسے آئے ہیں بجے نہ سجے کھپے ہوئے کہ میری گل وزن ہی نہیں کیتا یا توجہ نہیں کی تھی میں ان کے بارے میں بھی حسن ظن رکھتا ہوں جی کہ وہ شاید اس وجہ سے نہیں بولے ہوں کہ کدو یہ سارے نال کو ذاتی تعلق ہے دل چوں نہ ہی آکھے ہونا بھی گل سارے پتر پچھی میں اس میں لگا آپ جیے آپ سلامت رہیے حالات پوری دنیا میں بالخصوص پاکستان میں لالا جی اور پاکستان میں بھی بالخصوص پنجاب میں شیعوں پہ عزاداروں پہ اتنے ٹائٹ ہو چکے ہیں کہ ایک مومن ماتمی عزادار صبح جب نوکری کے لیے گھر سے نکلتا ہے تو اسے یہ ضمانت یہ گارنٹی نہیں ہوتی کہ میں شام کو زندہ واپس گھر آنا ہے اس کے باوجود آپ کا صبح سے ہی اتنی بڑی تعداد میں یہاں اکٹھے ہو جانا اس بات کی کھلی اور واضح دلیل ہے کہ آپ اپنی مرضی سے نہیں بلکہ کسی بھیجنے والے کی مرضی سے آئے ہیں اپنی مرضی سے تو بندہ ایسے حالات میں کسی لگتے کے کسی قریبی کے جنازے میں نہیں جاتا ٹھیک ہے نا تو آپ کا آنا اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی طاقت ہے جس نے آپ کے اندر سے موت کا ڈر ختم کر دیا کوئی تو ہے نہیں اور یہ بھی ممکن نہیں ہے لودرا والوں کے میرے اندر یہ اتنا بڑا عقیدہ ہے جی کہ بندہ چاہے کوئی بزرگ ہے چاہے کوئی جوان ہے چاہے کوئی کم سن بچہ ہے یا کوئی پردہ دار مستور ہے ممکن نہیں بابا جی کہ بندہ گھر سے نیت یہ کر کے نکلے کہ میں ذکر حسین بادشاہ کو سننے جا رہا ہوں اور اس کے دل میں کوئی دعا نہ ہو جس کے دل میں بھی کوئی مشکل سے مشکل دیر کی رکی ہوئی کوئی ناممکن دعا ہے ہر بندہ اپنی ہر دعا کو اس یقین سے سامنے رکھے کہ میں جس بادشاہ کے گھر میں اس کے ذکر میں اسے سلام کرنے آیا ہوں وہ بادشاہ ہونے کو ہونے کی اجازت دینے کا اختیار رکھتا ہے
پھر کوشش کر کے ایک ایسی خوبصورت اور ایسی بلند صلوات پڑھو کہ وہ صلوات باہر والے بندوں کو بھی لے آئے کھینچ کے اندر اور آپ کی دعاؤں کی قبولیت کا وسیلہ بھی بنے. صلوات اجازت ہے حضور, میں بات شروع کروں. بالک بانیان کے رزق میں برکت وسعت عطا فرمائے, آپ کی تمام تر مشکلات پریشانیاں آسان فرمائے, پوری دنیا میں جہاں جو عزادار بس رہا ہے مالک اسے ہر قسم کی آفات اور بلیات سے محفوظ فرمائے. ایک چار مصرے پڑھتا ہوں. میں گفتگو ابھی شروع نہیں کی تھی تو ہر بندہ میرے ساتھ بلکہ میرے سے دو قدم آگے جا رہا تھا, اس لیے مجھے یہ اندر سے ابھی اتنا بڑا اطمینان تسلی نہیں بلکہ تسلا ہو گیا ہے کہ مجھے کسی بات کو کھولنا نہیں پڑے گا, کسی کو دہرانا نہیں پڑے گا. تسی آپ ہی مگر ٹوٹیا سو. چار مصرے پڑھتا ہوں, میں کوشش کروں گا کہ میں تھوڑے دیر میں تھوڑے ٹائم میں زیادہ پڑھ لوں. لفظ ستم کے حرف و معانی کو مار کے, تھوڑا سا جوان میرے ساتھ بولیں گے, بزرگ اتنا کمال بول رہے ہیں نا کہ میں خود پریشان ہو گیا ہوں کہ یہ چٹیاں داڑیاں لے جوان بیٹھے ہیں, کالیاں داڑیاں لے میرے خلے بزرگ بیٹھے ہیں. میں صدقے جاواں, میں مصرا پڑھتا چوتھا تو میں نے بندہ دسیا جی لودرا چا کے بیٹھے میرے کربلا علی تو پتر وستا ہے تو میرا بولن تو دل نہیں آیا. لفظ ستم کے حرف و معانی کو مار کے, لفظ ستم کے, اس سے آسان بات لودرا والوں میرے پاس حسینیت پہ ہے نہیں, اور کو بندہ خدا نہ خواستہ سجاد شاہ جی کھڑا ہو کے تھوڑے پتر نو تھوڑے ویر نو گولی مار دے نا تو میں نے اتنی تکلیف نہیں جتنی چوتھے مصرے دسایا ہونے کی تکلیف ہے. لفظ ستم کے حرف و معانی کو مار کے, لہروں کی سر اٹھاتی روانی کو مار کے, اور تاریخ کی جبین پہ لکھا ہے آج بھی پیاسے نے جنگ جیت لی پانی کو مار کے. شاباش اے معیار ہے نا لودرا دا, کیا بات ہے. جدا عقیدہ میں نہ رلے ہو بولو حیدری. اللہ اللہ بولی میرا چند تھوڑا جائیں, میں بسم اللہ کروں گی. اللہ اللہ واہ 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 نعرہ بسم اللہ نعرہ حیدری. میرا دل کر رہا ہے میں تم سارے نو سنن دی واہ واہ کری. لفظ ستم کے حرف و معانی کو مار کے, لہروں کی سار اٹھاتی روانی کو مار کے, تاریخ کی جبین پہ لکھا ہے آج بھی پیاسے نے جنگ جیت لی پانی کو مار کے. میں نے بندوں کو پیاس سے مجبور ہو کے گندا پانی پیتے دیکھا ہے, یہ فطرت ہے. آپ اب تو ہر بندے کی جیب میں پوری دنیا ہے نا, دو گوگل پہ جا کے انگلیاں مارو ہر چیز انٹرنیٹ پہ سامنے آ جاتی ہے. افریقہ میں بھوک اور پیاس کا عالم دیکھو, بندے پیاس سے مجبور ہو کے. لالا جی جملہ آکھاں جڑے بندے مصرے تے بولے انہوں نے کمال کی تھی, جڑے جملے تے بولے من داد مونڈ نل دے وے اپنے آپ نو آکھے میری کیا بات ہے, میں گل دا وزن کر کے مول پانا جاننا. میں نے کہا میں نے بندوں کو پیاس سے بھجن مجبور ہو کے گندا پانی پیتے دیکھا ہے. پوری دنیا کا اکیلا بادشاہ ہے میرا مولا حسین, جس نے کربلا میں فطرت بدل دی ہے, اس نے اپنی پیاس کو اتنا مضبوط کر دیا ہے کہ پیاس کی وجہ سے اس نے پانی کو دیکھنا ہی گوارا نہیں کیا. میں نے کہا حسین وہ اکیلا بادشاہ ہے جو فطرت بدلنے کا ہنر جانتا ہے, جس نے حضور اپنی پیاس کا قد اتنا اونچا کر دیا کہ اس کی پیاس کے تلووں تک بھی فرات کی لہریں نہیں آ سکیں. اتنی اوکھی گل اتنی مزیدار کر کے سنی نے, اتنی کمال طریقے نال. اب میرا حوصلہ تھوڑا سا بن گیا حضور کہ میں اس سے کوئی ایک قدم اور اوپر جاؤں, اور معصوم کا فرمان ہے کہ جب ہمارے فضائل میں آنکھیں تر ہو جائیں تو اس کا مطلب ہے ہم میں سے کسی معصوم کی آمد ہے. تائید بابا جی کرتے ہیں یہ کے ساتھ ساتھ ایک استوکھی گل کریے جی. میں نے کہا حسین وہ بادشاہ ہے جس نے پیاس سے پانی کو مار دیا, یہ قدرت ہے اختیار ہے حسین کا. اگر آپ جوان اور بزرگ مجھے دعا اور حوصلہ دیتے ہیں تو میں اس سے اگلی ایک بات اور حسین بادشاہ کی اختیار کی کروں جی. جتنی بڑی بڑی ہستیاں لودرا والوں راجہ پور والوں آپ کے ذہن میں آتی ہیں, کوئی نبی ہے کوئی ولی ہے کوئی امام ہے کوئی حجت ہے کوئی رسول ہے کوئی پیغمبر ہے کوئی ولی ہے کوئی فقیر ہے کوئی کلندر ہے جو کوئی بھی ہے,
اسے اپنے ذہن میں ایک لمحے کے لیے کھڑا کرو، جو کام میرے بادشاہ حسین نے آج سے تقریباً 1450 سال پہلے کربلا میں کیا ہے۔ ایک ہستی، حتیٰ کہ حسین کے گھر میں بھی لالچ کسی نے یہ کام کیا ہو، کوئی داد نہیں، کوئی بلکہ داد علی مجلس نہیں، ان ماحول جو بنے پہ دعا علی گل ہے، داد بہت پیچھے رہ گئی۔ میں کہہ رہا ہوں کچھ سلیقے سے وحدت بچا رہا ہے حسین، سر نہ ہلا بھائی، مجھے سارے لانے سے نا پریشانی ہوتی ہے، کچھ سلیقے سے وحدت بچا، میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، صحیح ہے؟ تیسرے مصرے میں جری، جری کہتے ہیں جرت والے کو، ہمت والے کو، کلیجے والے کو، بڑے دل والے کو، طاقت والے کو، اختیار والے کو، جو لفظ آپ کو جو ترجمہ پسند آئے، لو اتنی جرت جو میں بادشاہ حسین کی پڑھنے لگا ہوں، من دسیا جے اگر ممکنات میں کسی اور نے یہ کام کیا ہو، کچھ اس سلیقے سے وحدت بچا رہا ہے حسین، کچھ اس سلیقے سے وحدت بچا رہا ہے حسین، کہ ہر یزید کے آگے کھڑا رہا ہے حسین، اور نہ جانے کیسا جری ہے جہاں پہ سر دے گا اسی زمین کی قیمت لگا رہا ہے حسین۔ اللہ اکبر، آپ بھائی جان نہیں بولے، اکیلے ہی آپ پیچھے رہ گئے، ایک بادشاہ ہے میرا مولا حسین جس نے اپنی مقتل کا ریٹ لگایا ہے، جس نے اپنی مقتل کو خریدا ہے، جس نے اپنی مقتل کی حضور قیمت ادا کی ہے۔ انسان کی فطرت کیا ہے؟ میں نے آج راجہ پور آنا تھا، میرے سوا کوئی بھی ہو سن پتہ لگ جائے نا، پھر راجہ پور اگے کو بندہ گن لے کے چوک کھلوتا تو بندے نے بانی کو معذرت کرو، کیوں؟ جان بچانا واجب ہے، موت ہے، اور موت کہنا آسان ہے، دیکھنا مشکل ہے، ٹھیک ہے؟ یہ انسان کی فطرت، پتہ چل جائے صحیح، شک ہو موت، چلو بہت آگے کی بات ہے، مجھے یہ شک ہو مجھے راجہ پور میں کسی نے یہاں سے پکڑنا ہے، معذرت بھائی میں نہیں آتا، ایسے ہی حضور، میرا خیال ہے جڑے بندے نہیں پہل دے پہ نہیں ہے، اسی نہیں ڈرتے، ہاں موت موت ہی ہے، ٹھیک ہے؟ حسین وہ بادشاہ ہے جس نے اپنی مقتل خریدی ہے۔ اب ایک لفظ میں نہ کہوں گا تو حضور ہو سکتا ہے اگلے 2.5-3-4 گھنٹے کے حضر شاہ جی میرے ساتھ وہ لفظ جملہ لڑتا گھلتا ٹر جائے۔ تجارت ہر بندہ کرتا ہے، چاہے کوئی بہت بڑی کمپنی کا مالک ہے یا لالا جی کو ٹھیلا لگاتا ہے، تجارت بس اس کے لیول میں فرق ہے، ٹھیک ہے؟ تجارت کا مزاج کیا ہے؟ آپ یہاں لوترا بڑا شہر ہے، بہاولپور بڑا شہر ہے، جا کے چیک کیجئے گا، ان سے پوچھئے گا تجارت کا مزاج کیا ہے، بھیا یہ کتاب کتنے کی؟ جی 100 روپے کی، یار یہ 80 نہیں لے لیتے اس کے؟ میرا خیال ہے جڑے تھوڑے جو جوان نہیں ہلے، تھی 100 دا 200 دے کے آدھے جی، تم کدے ہی ریٹ نہیں کیتا جی، 80 لے لو یار، نہیں بھائی نہیں 80 نہیں، 90 لے لو، نہیں بھائی 90 بھی نہیں، چل یار 95 کر لے، نہ 98 99۔ میں اس بندے کا، یہ بادشاہ کی زری کے اوپر ہاتھ ہے، میں اس بندے کو مون شاہ جی میری ویڈیو بنایا جائے تو نال بندے دی بھی بنایا جائے جنہیں تھے کر کے بادشاہ حسین دی فضیلت دا جملہ پچ جائے تو میرا حق رکھ جائے، میں تو گیٹ شکر رکھا کاپی ان دے کے ٹر جا بھی اگلی باری راجہ پور ادو آواں جے تو تیرے معیار دی بادشاہ حسین دے دروازے تو کوئی چیز لے کے آواں، سر اٹھا میں تجھے حسینیت کی ولایت سنا رہا ہوں۔ بندوں کے ذہن میں غلط فہمی ہے، ولایت صرف علی کی، یہ پورا گھرانہ ولایت کا ہے، یہاں علی بھی ولایت والا ہے، یہاں اصغر بھی ولایت والا ہے، میں تجھے حسین کی ولایت سنا رہا ہوں۔ تجارت کا مزاج یہ ہے، بندے کو چیز کی قیمت کا بھائی جان پتا ہو، لالا جی بندہ ریٹ توڑتا ہے، نہ بھی پتا ہو تو باو جی کوشش یہی ہوتی ہے جڑے کو 5-10-15 روپے بچ دینو بچاؤ، یہ مزاج ہے تجارت کا۔ حسین کا مزاج کیا ہے؟ 2 محرم گولی کا لال کربلا پہنچا ہے، عباس پتا کرو یہ زمین کس کی ہے، عباس جا کے زمین کے مالک کو بلا کے لے کے ہیں، جی مالک، فرماتے زمین تیری ہے، جی علی کا لال خریدنا چاہتا ہوں قیمت بول، اس نے کہا 30,000، حسین نے کہا 60,000، سچی مچی ستا پیا بندہ جی تم سمجھ آئی تو میرا حق آ گیا، قیمت بول بھیا، بولنا میرے ساتھ تھوڑا سا، سبحان اللہ، بات ہے کیا معیار ہے، یہ ہر بندے کے لیے فرتن فرتن جھولی اٹھا کے دعا ہے، خریدنا چاہتا ہوں قیمت بول، اس نے کہا علی کلال 30,000، فرماتے 60 لے،
بدن کانپ رہا ہے، ہاتھ باندھ کے پھٹی پھٹی آنکھوں کے، بادشاہ 30 کا 60، میں تو سوچ رہا تھا آپ کہیں گے 25 لے لے۔ ہائے ہائے، وہ تجارت ہے، مزاج ہی ہوئے نا۔ میں تو سوچ رہا تھا آپ کہیں گے 28 کر لے۔ بادشاہ آپ نے کم نہیں کیے، ایک لمحے کے لیے۔ یہ کتنا سینہ ہے، اس سینے میں اگر کسی کے پاس عرش جتنا عقیدہ ہے، بندہ سیدزادہ گونگا ہو، میں اس کے عقیدے پر لفظ رکھوں ممکن ہی نہیں ہے، شیعہ ماں کا بیٹا، آزادار باپ کا بیٹا نہ بولے۔ بادشاہ میں سوچ رہا تھا آپ کہیں گے 27 لے لے، 29 کر لے۔ بادشاہ آپ نے کم نہیں کیے، اچھا پورے بھی نہیں دیے، بڑھائے، اور بڑھا کے بھی 30 کا 31 32 35 40 45 50 نہیں کیا، بادشاہ اس کا دگنا کر دیا، اس کا ڈبل کر دیا۔ تیرے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تیرا اور میرا مرشد حسین مسکرا کے فرماتا، تجھے محمد کے بیٹے کا مزاج ہی سمجھ نہیں آیا، میں نے 30 اپنا دیا ہے، 30 اللہ کا دیا ہے۔ اے کو بندہ عقیدہ سن کے ہچ آندا ہوئے بھائی، صدقے بادشاہ علی آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ جی حضور، کیا بات ہے، میں نے 30 اپنا دیا، 30 لو بھائی، سچی مچی ایک قبر مظلوم تے میرا ہاتھ ہے، جوان پیچھے رہ گئے تو بزرگ نکل گئے نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جملہ میں پڑھ رہا ہوں بزرگوں کے لیے، ان سے دعا لوں گا، جوان بول پڑو گے تو تھوڑی مہربانی، نہ بولو گے تو ہو گئی داد جی، میں نے 30 اپنا دیا ہے، اور یہ جملے کا لطف لینا، 30 اللہ کا، بادشاہ اللہ کا، آپ کا 30 تو سمجھ آتا ہے بھائی، آپ آئے ہیں اس جنگل کو آباد کرنے، آپ آئے ہیں اس دشت کو بسانے کے لیے، آپ آئے ہیں اب یہاں پر رہنے کے لیے، آپ کا 30 تو حضور سمجھ آتا ہے، اللہ کا 30۔ مسکرا کے آہستہ سے بادشاہ فرماتے، تجھے آج 2 محرم ہے، تجھے ابھی میری بات سمجھ نہیں آئے گی، آج سے ٹھیک 8 دن بعد یہی آنا، حسین سے ملنے، حسین کا ایک مہمان آئے گا، آج ہی آلود رہا، اور سب کے جہاں اٹھتے ہوئے ہاتھوں کے، ٹھیک 8 دن کے بعد حسین کا ایک مہمان حسین سے ملنے آئے گا، میں قربان ہو جاؤں، اور میں نے اپنے جتنا 30 اس کا اس لیے دیا ہے، اس کا 25 بھی دے سکتا تھا، 35 بھی دے سکتا تھا، 30 اپنے جتنا اس لیے دیا ہے کہ اب جب تک میں کربلا رہوں گا نا، وہ وہاں نہیں، وہ میرے ساتھ رہے گا۔ اس لیے اس کا 30 اللہ حسین کا رشتہ دیکھیے، میں صدقے جاؤں، چلے یار، میں آج مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ لوگ نثر پہ زیادہ داد دے رہے ہیں کہ شعر پہ، اچھا میں پچھلے سال بھی پڑھ گیا ہوں، پچھلے سال کی مجلس ابھی تک میرے اندر زندہ ہے، اور ابھی تو بسم اللہ جب میں نے کیا تو کمال معیار ہوا پڑا ہے، اتنے سارے تعلق کے بعد تھوڑی سی فرینکنیس تو بندے کی علاقے کی مجمع سے بن جاتی ہے، تو میں اس فرینکنیس کی بنیاد پہ ایک سوال پوچھوں، میں پچھوں کسے جوان نو نعرہ نہیں آندا جی، میں یہی سمجھوں گا آپ پیچھے بیٹھے ہیں، آپ جی آپ سلامت رہیں، چلیں ایک 2 منٹ کی بات سنتے جی، توجہ، اللہ کا سب سے پہلا، سب سے بڑا اور سب سے پرانا دشمن ہے ابلیس، جوان ہاں ہوں کر سکتے،
میرے ساتھ مسئلہ حضور پتہ کہ میں نے کبھی کسی مجلس میں بزرگوں کو نہیں کہا کہ تسی اٹھی کے بولو تے نعرے مارو تے داد. میرا یہ عقیدہ ہے کہ بزرگ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے ساری زندگی داد اور دعا دے دے کے ڈھیر سارے بندے ذاکر بنا دیے. ٹھیک ہے نا, بزرگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں نا جی, تو میرا یہ سینہ اتنا بڑا, میری زندگی میں اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن جب اسی بزرگ کے پہلو میں ساتھ بیٹھا ہوا ایک جوان مجھے یوں ماتھے پہ بل ڈال کے دیکھتا نا, تو میری زندگی 6-7 مہینے کم ہو جاتی. جوان بولیا کرو سچی مچی. اور خدا کی قسم یہ قبر مظلوم پہ میرا ہاتھ ہے, یہ کوئی بڈیائی نہیں کہ بندہ گھر جا کے آگے داد منگتا رہا, میں نہیں بولیا. کی فخر ہے, بچا کے وکنی ہے جی اتنے ریٹ کے بعد باہر. اور یہ داد ذکر کی ہوتی ہے, ذاکر کی نہیں ہوتی. میں گزارش کر رہا تھا حضور کے اللہ کا سب سے پہلا, سب سے بڑا اور سب سے پرانا دشمن ہے ابلیس. ہاں, یہ اللہ کا وہ دشمن ہے جو قرآن کی روح سے اللہ کی اجازت سے اس سے دشمنی کر رہا ہے. اس نے اللہ سے اجازت لی تھی نا, تو علی ولی اللہ کسی بندے کے اندر رچا ہوا ہے, خون کے اندر یوں ایسے سرکولیٹ کر رہا ہے. تو میں اس کے آگے ایک لفظ رکھتا ہوں. اس نے جب آدم کے سجدے سے انکار کیا تھا نا, اللہ نے اسے کہا تھا دفاع جا, نکل جا, تو مردود ہے. اس نے کہا تھا مالک چلا میں جاؤں گا, بس تیرے سے 2-3 گزارشیں ہیں. کیا؟ وہ کریم ہے نا. اس نے کہا کیا؟ اس نے کہا ایک تو مجھے تو زندگی دے قیامت تک. اللہ نے کہا دی. اس نے کہا تو مجھے زندگی دے, پھر دیکھ میں تیرے لوگوں کو رستے سے کیسے ہٹاتا ہوں. میں بات کھول کے داد لوں تو مجھے لگے گا کہ پیچھے جو گفتگو اتنی مشکل مشکل باتوں پہ میں نے کی ہے اور توجہ ہی حضور وہ ساری بس ہوائی تھی. لفظ میں آپ کے عقیدے کی نظر کر رہا ہوں. میں تیرے بندوں کو رستے سے ہٹاؤں گا, میں تیرے, میری طرح بھیا پٹاخا چلے کچھ نہیں ہویا, میں تیرے بندوں کو رستے سے ہٹاؤں گا. اللہ نے کہا زندگی جتنی چاہیے لے لے, میں اللہ ہو کے جانتا ہوں جو صراط مستقیم والے ہیں نا وہ تیرے ہاتھ نہیں آتے. جسے پتا ہے صراط مستقیم علی ہے. جہالت میں کوئی جھول رہا ہے, پیمانے تبلیغ میں خم گھول رہا ہے. در علی ولی اللہ پڑھنے سے کوئی روکے تو سمجھو شیطان کی محفل سے وہی بول بزرگاں کے میرے پتر بن کے ہاتھ بدل جی, جواناں کے ویر بن کے, جڑے بادشاہ حسین دے ماتمی ہو تہاڈے قدماں دے میرے ہاتھ. اس تو کے لالے جی آج جی میں آندی نہیں, سارا کچھ چھوڑ دینا علی ولی اللہ, کسی کے مولوی کے ڈر سے نہ چھوڑنا. اور اگر کوئی بندہ حالات کی خرابی کی وجہ سے علی ولی اللہ پہ سمجھوتا کرنے لگے تو میں بادشاہ کے فرمان بادشاہ علی کا سناتا ہوں, اس کے بعد جیسا دل کرے گا ویسا علی کے ساتھ سلوک کرنا, ویسا علی کی ولایت پہ چل لینا. علی فرماتے ہیں میرے دشمن سے ڈرا نہ کرو, میرا دشمن داڑھی والی عورت ہوتا ہے. میرے دشمن سے نہیں ڈرنا, چلو بادشاہ علی کی گل تو اتنا سونا بولے تو ایک جملہ اور عرض کرا فرمان ایک اور بادشاہ کا. بزرگ سمجھیں گے, جوان شاید سمجھ جائیں, جو نہ سمجھے یہ بچے نہ سمجھے تو تسا پتر کوشش نہیں کرنی سمجھن دی. لو میں ایک جملہ پڑھتا ہوں, ٹھیک ہے, بادشاہ علی کا فرمان, ٹھیک ہے, جو سمجھ جائیں گے مجھے ان کے چہرے کی مسکراہٹ, ان کی آنکھوں کی چمک بتائے گی. بادشاہ علی فرماتے ہیں جو بھی میری ولایت پہ انگلی اٹھاتا ہے وہ خارش زدہ ہوتا ہے. میں کھول نہیں سکتا جی, مسکرا رہی تھی پہنچ گئی, میں بسم اللہ کروں.
جڑے نہیں پہنچے بالکل کوئی مسئلہ نہیں، علی کی ولایت پہ کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی سمجھوتا نہیں، رزق علی بادشاہ سے لیتے ہیں. میں تو سو کے نہیں اٹھتا تو میرے بادشاہ علی کا بھیجا ہوا رزق مجھ تک پہنچ جاتا. میں کیا گزارش کر رہا تھا جی، ہاں سب کے ہڈے پیٹی خراب ہو لے ہڈے سے تو کوئی نہیں. سید جی ہمارا بزرگ ہے، ہمارا بڑا بھائی ہے سید، بادشاہ زادی عزت میں بخت میں. اور اس نے کہا زندگی لے لیکن میں اللہ کے جانتا ہوں، جو صراط مستقیم سے واقف ہوا نا وہ تیرے ہاتھ سے نہیں چھڑتا. اس نے کہا مالک تو اجازت دے، اگو میں جانا تو میرا کام جانا. اللہ نے کہا بسم اللہ جی موسٹ ویلکم، آپ کو اجازت. لو جی اس نے اللہ کی دشمنی میں پہلا کام حضور یہ کیا، یہ بزرگوں سے میں نے سنی باتیں، یہ ان بچوں تک پہنچا رہا ہوں. اس نے اللہ کے بغض میں، اللہ کی دشمنی میں زیدی صاحب پہلا کام یہ کیا کہ اس نے آدمیت کے باپ آدم اور حوا دونوں کو جنت سے نکلوا دی. دشمنی اللہ کی، تو نے مجھے اس سے سجدہ کرنے کا کیوں کہا؟ پہلا وار تھا اس کا، کامیاب ہو گیا. اب جب پہلا کام کسی کا کامیاب ہوتا ہے نا تو اس کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. ہون اگوں خیر ہے، اگے حوصلہ ود گیا جی، سینہ چوڑا کلیجہ لالا جی ود گیا. اب اس نے نا جی وہ کام بھٹکانے کا لوگوں کو اور زور و شور سے شروع کر دیا. نبیوں کے پاس آنا شروع ہوا، ولیوں کے پاس آنا شروع ہوا، مومنین کے پاس آنا شروع ہوا، منافقین کے پاس آنا شروع ہوا، کفار کے پاس آنا شروع ہوا. یہ پہلا قدم، پہلا سٹیپ جو تھا نا جی آدم کے ساتھ، وہ اس کا کامیاب ہو گیا. ایک میں مثال اور دیتا ہوں جہاں پہ وہ ناکام ہو گیا تھا. ایک اللہ کا اور بڑا مشہور نبی ہے سرکار ابراہیم، قرآن اس کا سرکار کا واقعہ، یہ سارا واقعہ قرآن سے پڑھ رہا ہوں. وہ آپ کو وقت یاد ہوگا جی، جب آگے آگے ابراہیم، ان کے ایک ہاتھ میں رسی اور چھری اور پٹی تھی، پیچھے پیچھے اسماعیل جیسا اکلوتا بیٹا جا رہا تھا. یہ شیطان، یہ ابلیس کسی نہ کسی شکل میں. دلاور شاہ جی اگر کراچی تک اس جملے کا لطف نہ رہے تو میں نے علی کی بیٹی کی دہلیز پہ سجدہ کاہے کو کیا ہے؟ میں نے کہا آگے آگے ابراہیم ہاتھ میں رسی پٹی چھری، پیچھے اسماعیل جیسا ڈھیروں منت اور مرادوں سے مانگے جانے والا بیٹا، اکلوتا بیٹا جا رہا تھا. یہ ابلیس کسی نہ کسی شکل میں سامنے، یہ کبھی کسی اپنے اصلی روپ میں کسی کے سامنے نہیں آیا، یہ کسی اصلی روپ میں کبھی بھی کسی کے سامنے نہیں آیا، کبھی بھی اصلی روپ میں سامنے نہیں آیا. چلو اب جملہ ہے کسی کے اندر، اگر ٹھنڈک بڑھ جائے تو مجھے دعا کرتے، پریشانی بن جائے تو دانت اندر والی جیب میں رکھے، کسی اور کے کام آ جائے کہ یہ قرآن میرے سر پہ ہے. ابلیس جب کسی کو پھٹکانے گیا ہے نا، مولوی کے روپ میں گیا ہے، عزادار کے روپ میں نہیں گیا. بولے رے بولے رے بولے رے، داد ہو گئی تائی تائی دار. اتنی اتنی داڑھی جی، میں وہی میں کہی اتنی اتنی داڑھی، ہاں اتنی داڑھی، ہاتھ میں تسبیح محراب پورا پروٹوکول کے ساتھ، ہاں یہ سامنے آیا سرکار ابراہیم کے. سرکار کہاں جا رہے ہیں؟ سرکار ابراہیم آج تک فرماتے ہیں میں نے نا رات خواب دیکھا ہے کہ میں نا اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں، ذبح کر رہا ہوں، تو میں اپنے اس خواب کو حقیقت میں بدلنے جا رہا ہوں. کہتا سرکار بادشاہ یہ نا کبھی اسماعیل جیسے بیٹے بھی کسی نے خوابوں پہ قربان کیے ہیں، اتنا خوبصورت آپ کا بیٹا ہے، ایک اکلوتا آپ کا بیٹا ہے، ڈھیر ساری منتوں مرادوں کے بعد دیے جانے والا بیٹا ہے، ایک بیٹا ہے، آپ جانتے ہیں اس کی ماں کا دل اس میں دھڑکتا ہے، اس کی ماں کی جان اس میں ہے، اس کی ماں اسے دیکھ دیکھ کے جیتی ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا اس کے ہونے سے پہلے وہ مر جائے گی. سرکار خوابوں پہ بیٹے قربان نہیں ہوتے، آپ اسماعیل کو گھر لے جائیں، خوابوں پہ بیٹے قربان نہیں ہوتے، خواب خیال ہوتے ہیں، خوابوں پہ بیٹے قربان نہیں ہوتے. خوابوں پہ میں پتہ نہیں کتنی ساری بیٹھکوں کا نتیجہ ایک لفظ میں نہ دے کے جاؤں، نہ داد دینا، فیصلہ کر کے جاؤں تو مجھے گھر پہنچنے تک دعا کرتے رہنا. بادشاہ گھر جائیں، کبھی خوابوں پہ بھی کسی نے ایسے بیٹے قربان کیے ہیں، گھر لے جائے اسماعیل کو. ابراہیم اس کی طرف سے دیکھ کے، اس کی طرف دیکھ کے غصے میں آ کے فرماتے ہیں میں سمجھ گیا ہوں تو ابلیس ہے، لانتی ہے، دور ہو جا، دفع ہو جا. دو قدم پیچھے ہٹ کے تو سرکار ہوں میں ابلیس، آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں تو اصلی روپ میں آیا ہی نہیں. جلال میں آگے ابراہیم فرماتے ہیں جب تو مجھے خواب کا بہانہ کر کے گھر جانے کا کہہ رہا تھا نا، میں تبھی سمجھ گیا تھا جو معصوم کے خواب کو بھی غلط گئے لانتی ابلیس ہوتا. میں ہاتھ دیکھ رہا ہوں جو تائید کے لیے بلند نہیں ہو رہا. سارے سارے بولو یار،
خواب کو بھی غلط کہے. ایک سوال کروں, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. جو ابراہیم جیسے, زیدی صاحب, جو ابراہیم جیسے معصوم کے خواب کو غلط کہے وہ تو ہو گیا لعنتی ابلیس, تو جو اسی ابراہیم کے مولا علی کی حقیقت کو غلط کہے. اس کے لیے ٹائٹل اگلی 23 رجب تک ڈھونڈ کے رکھیے گا, ان کے آکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, چلے یار, ایک بات اور آتی جا رہی. بس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجمع ذاکر کے حلق میں ہاتھ ڈال کے لفظ نکالتا. اب ابراہیم کی طرف سے یہ فیل ہو گیا, ناکام ہو گیا, بڑا شدید دھچکا لگا. اس نے کہا وہی ٹیکنیک نہ آزمائیں جو ہم نے آدم پہ آزمائی تھی حوا کے ذریعے. یہ آیا بی بی ہاجرہ کے پاس. آئے ہائے, آئے ہائے, جس بندے کو ڈر لگ جائے جی میری طرف سے کوئی مجبوری, میں کسی بندے کو دلاور شاہ جی کھینچ کے تو اندر نہیں لایا, پھر تن واسطہ ہی آ اندر بہ کے سن, جدے کی دن اپیل کر دی سنے, جدے نہیں کر دی بسم اللہ یا علی یا علی. یہ ہاجرہ کے پاس گیا اس وقت جب ہاجرہ بیت اللہ میں تھی, پھر یہ کسی نہ کسی روپ میں بی بی آپ کو پتہ ہے آپ کا شوہر اس وقت کہاں ہے؟ بڑے مطمئن لہجے میں ہاجرہ فرماتی, ہاں میں جانتی ہوں وہ اپنے دوست کو ملنے گیا ہے. یار میں نے تو خلیل اللہ کا ترجمہ کیا ہے, میں جانتی ہوں, میرے سے میرے والے پاس دیکھنا, میں جانتی ہوں وہ اپنے دوست سے ملاقات کر. نہیں بی بی, آئے تیری سازش, وہ کسی دوست ووست کو ملنے نہیں گیا. اچھا کدھر گئے؟ بی بی وہ چھری لے کے, پٹی لے کے, رسی لے کے تیرے بیٹے کو اسماعیل کو لے کے ایک جگہ پہ میں نے اسے جاتے دیکھا ہے, وہ اسے ذبح کرنے گیا ہے. بی بی تیرا اکلوتا بیٹا ہے, اسے تو روک نہیں پایا میں. بی بی تو گھر سے باہر آ اسے روک, تو گھر سے باہر آ کے ابراہیم کو روک, ورنہ تیرے اکلوتے بیٹے کے گلے پہ چھری چلا دے گا. بیٹے سے ہاتھ دھو, بیٹے کی گھر سے باہر آ. بی بی اس کی طرف دیکھ کے فرماتی دفاع ہو جا, دور ہو جا, میں بھی پہچان گئی ہوں تو ابلیس ہے, لانتی دفاع ہو جا. پھر بی بی آپ کو کیسے پتا چلا میں ابلیس ہوں؟ میں تو اصلی روپ میں آیا ہی نہیں. بی بی فرماتی میں سمجھ گئی ہوں, جو بھی نبی کی بیوی کو باہر آنے کا کہنا لانتی ابلیس ہوتا ہے. اے کوئی بندہ جو پہنچے ہوئے نہیں, جڑا پہنچے اچھا والا ہے غریب. نکلنے کا مشورہ دے, پھر فیل. ابراہیم سے بھی ناکام, منہ کی کھانی پڑی, بی بی ہاجرہ سے زخمی جگر لے کے اس نے پھر سفر شروع کر دیا. بھائی دال سڈی نہیں کری, پھر اس نے سفر شروع کر دیا. کہیں کامیاب ہو گیا, کہیں ناکام ہو گیا, کہیں وار چل گیا, کہیں بار نہیں چل سکا. میں نے کہا کہیں کہیں بار لودرا والوں چل گیا, کہیں نہیں چلا, کہیں کامیاب ہو گیا, کہیں سے نہیں کامیاب ہو سکا. حضور میں مصرا کربلا سے جہاں سے بات شروع کی, کہیں پہ بار چل گیا, کہیں پہ نہیں چلا, کہیں پہ کامیاب ہو گیا, کہیں پہ ناکام ہو گیا, کہیں پہ منہ کی کھانی پڑی, کہیں پہ سرخرو ہو کے واپس آیا. سفر کرتا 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 میں نے ایک منظر پہ اس کو اور بڑا پریشان دیکھا. میں نے کہا عقلوں سے بالا تر ہیں سپاہی حسین کے, عقلوں سے بالا تر ہیں. میں ان سچی مجھے ٹور کے آ جاؤں گا, اس بندے کو نب چیک کروں گا جس کا ہاتھ نہ اٹھ سکا, چہرے پہ مسکراہٹ نہ سکی. عقلوں سے بالا تر ہیں سپاہی حسین کے, جن کو ملائکہ کا تصور نہ پا سکا. اور ابلیس انبیاء پہ بھی کرتا رہا ہے وار, پر کربلا میں جان کے آگے نہ آ سکا. اللہ اکبر, آیا ہی نہیں جان کے آگے. میں بڑا عرصہ حضور سوچتا رہا ہوں کہ یار آتا تو صحیح نا, کربلا میں آئی نہیں, زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ناکام ہو جاتا. تو وہ تو پہلے بھی کتنی دفعہ ہو چکا, پہلی ناکامی کا ڈر ہوتا نا,
تو ناکام تو پہلے بیسویں مرتبہ ہو چکا، آتا تو صحیح، کوشش تو کرتا، آیا ہی نہیں کربلا۔ اب جو بندہ دن میں تین ٹائم مولوی کو چائے پلاتا ہے نا، مولانا قبلہ سن کو دین دی گل دسو، ریسٹ ٹھیک۔ ہاں منکر ولایت علی جو مولوی ہے اسے دودھ پلانا ایسے ہی جیسے سانپ کو پالنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جس بندے نے فقیر کے دروازے پر سجدہ کر کے معرفت اور عقیدے کا سفر کیا ہے، میں آپ کے آگے جھولی پھیلائے ہوئے ہوں، میرا لفظ پسند آ جائے تو ان بھر دینا، نہ پسند آوے عقیدے نو اپیل نہ کرے تو کوئی مسئلہ نہیں، میں آپ ہی اپنے آپ نو واہ بکر دا ٹر جاؤں گا لگا جاؤں گا، آیا ہی نہیں کربلا۔ میں نے مرشد ایک فقیر کے دروازے پر، میں نے کہا حضور کربلا آتا تو صحیح نا، آیا ہی نہیں، وجہ کیا ہے؟ ناکامی کا ڈر، وہ پہلے اتر چکا ہے، پہلے وہ ناکام کتنی جگہ پہ ہو چکا ہے، ابراہیم کے پاس ناکام، حاجرہ کے پاس ناکام، اور ڈھیر ساری قرآن کے اندر مثال ہے، آتا تو صحیح، آیا ہی نہیں۔ آئے فقیر شفقت کا ہاتھ میرے سر پہ پھیر کے کہتا پترے بھی کو سوچنے والی گل ہے، کربلا جنت ہے، جنت میں ابلیس نہیں آتا۔ ہائے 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 ہائے، اے گوندا کربلا جانے کا پتمنی بیٹھا ہو بھائی، جن اندر کربلا ہے ہاتھ چاہو تو بالا ہے دری، جنت میں ابلیس کا کیا کام ہے؟ اب اس جملے کو اگر میں تھوڑا سا چینج کر کے اس کو لفظ آگے پیچھے کر کے دلاور شریف پڑھوں، تو ابلیس کربلا نہیں جا سکتا، یا جو کربلا نہ جاتا ہو وہ ابلیس ہے۔ آپ ہی کوئی گل ہے نا، ٹھیک ہو گیا۔ چلیں ایک منقبت کے چار شعر پڑھ لیں جی، اس کے بعد اگر میرے وقت میں گنجائش ہوئی تو میں دو منٹ صرف ایک لفظ۔ چلو جتھے معیار سماعت معیار عقیدہ دلاور سے چلا گیا نا، ہوں میرا دل بھی اگاں اگاں ہی نکل دے جی، نیچے والی بات نہیں، وہ نمازی ہی نمازوں کو بچا سکتا ہے۔ میں ریزو صاحب سجاد شاہ جی، یہ میرے خیال ان بچوں سے زیادہ چھوٹا تھا، مولوی نے میرے کان کھا مارے، اے منبر تے کھڑو ہونا لے نو کیا پتا بے نماز کیا ہے، انہوں دو ہی نا آندے نے، یا انہوں یا حسین آندا ہے یا علی آندا ہے، اے جتے چار بندے اکٹھے ہوندے نے ایک نوحہ خان رلا کے تے یا حسین ماتم کر دین، جتے مل دین سلام تو پہلے یا علی، مطلب صحیح، انہوں کیا پتا نماز کیا ہے، روزہ کیا ہے، حج کیا ہے، طہارت نجاست ہے، کیا پتا ہے، انہوں دو ہی نہ پتا۔ لو جی میں حضور، میں لڑائی نہیں کر رہا، جھگڑا نہیں کر رہا، یہ تواڈے کے ہاتھ پتے نے، تے جڑے بندے گھر بیٹھ کے میں لائیو پہ ویکھدے تواڈے کے ہاتھ پتے نے، کیونکہ اتنے مجھے یہاں نہیں سنتے جتنے گھر بیٹھ کے اس نیت سے سنتے، ویکھے اج کی پڑھدا بڑا اے ترلا ہے جی، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، میں نماز کی بات بھی سنتا ہوں، میں آگے سے بحث بھی نہیں کرتا، میں ہر قسم کی تسلیم قبول کرتا ہوں جی، سر تسلیم خم کرتا ہوں، لیکن اس بندے کے آگے جو اگلے مصرے کے میرٹ پہ معیار پہ پورا اترے، ہر ایرے خیرے میں بندے سے بات نہیں سنتا جو صدقہ بھی کھا جائے خمس بھی رگڑ جائے، اس بندے سے میں نماز کی بات نہیں سنتا، وہ نمازی ہی نمازوں کو بچا سکتا ہے، اپنے سجدے میں جو توحید چھپا سکتا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، اس میرٹ کا نمازی ہے دلہا میرے سامنے، وہ نمازی ہی نمازوں کو بچا سکتا ہے، اپنے سجدے میں جو توحید چھپا سکتا ہے، اپنے سجدے میں جو توحید چھپا سکتا ہے۔ جدھر یہ ٹینٹ سے اوپر میں یار گیا ہوا جی، میں لفظ کھول کے داد لوں تو پھر لودرا والوں آپ کا زیرو نمبر، اب جدو گل ہی کھول دیتی ہے جڑا بولے اس کے تیر مارے، ٹھیک ہے بات نہیں کھولنی، جو میں ایک لفظ پڑھ رہا ہوں، اپنے سجدے میں جو توحید چھپا سکتا ہے، مت سمجھنا کہ وہ پانی کو ترستا ہی گیا، فضائل فضائل نیاز حسین بھائی جان ہاتھ نیچے کیجیے گا، مت سمجھنا کہ وہ پانی کو ترستا ہی گیا، کیوں، الاتش کہہ کے بھی وہ پیاس بجھا سکتا، ہائے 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 ہائے، ہے کو بندہ الاتش اور پیاس بجھانے کی دعوت دے مجھے، یہ قرآن میرے ہاتھ پہ جی،
اس میں میرا عقیدہ بھی ہے، اس میں میرے بچوں کا بہت رزق بھی ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، اس سے آگے مجھے قسم نہیں آتی. اب بھی کوئی بندہ اعتبار نہ کرے تو بے شک نہ بولے. کائنات کا سب سے بڑا الو کا پٹھا اور جاہل ہے وہ بندہ جو آل محمد کو مظلوم نہیں مجبور سمجھتا ہے. مظلوم ہے، مجبوری کا اور خانوادہ اہل بیت کا حضور تعلق ہی کوئی نہیں. انہوں نے تو یہ مشکلات پریشانیاں جان بوجھ کے اپنے تک آنے دی ہیں کہ یہ مصائب ہم تک آئیں، پھر ہم اپنے ماتمیوں کو، مومنین کو، عزاداروں کو ان سے نکلنے کا رستہ بتائیں. نہیں سارے بندے نہیں بولے، اور زیادہ جوان نہیں بولے. جڑے جوان نہیں نہ بولے، تھوڑے سر تے قرآن ہے. اپنے ایمان سے بتاؤ، کیا کائنات کے رسول کو نہیں پتا تھا خیبر میں علی کی ضرورت پڑے گی؟ پھر کیوں نہیں لے کے گئے؟ یہ عقیدہ ہر بندے کا ہے جی، کہ اگر آل محمد نے حضور ایک تنکا بھی اٹھا کے یہاں سے یہاں رکھا ہے نا، تو وہ بے مقصد نہیں. اس کے پیچھے کو وجہ، کو مصلحت، کو علت، کو ضرورت ہے. بے مقصد ایک سانس بھی نہیں ہے یہ. ایسے ہی حضور، ہاں کر دیو جوان جی، ایسے ہی ہے. تو پھر بادشاہ علی کو کیوں نہیں لے کے گئے؟ خیبر پہلی جنگ تو نہیں؟ کہ چیک کریں بھلا کون کتنے پانی میں ہے. اچھا چلو، خیبر سے پہلے کوئی ایک جنگ مجھے بتاؤ جو بغیر علی کے فتح ہو گئی ہو. پھر علی کو جان بوجھ کے کیوں نہیں لے کے گئے؟ جنگ کو دو بھائیوں کی تو نہیں ہے، آگے یہودی ہیں، پیسہ ڈھیر، طاقت مرحب، اللہ اکبر، پورے عرب پہ اس کا یوں روب دبدبا. بھائی اتنا روب تو اس کا ہے نا کہ بڑی بڑی شخصیات کو وہ صرف کھڑکی کھول کے کہتا تھا آواں، کہنا نہیں جی ہو گیا جی، حاضری قبول فرمانا سی آواں، اس کا کہی قبول فرمانا جی. کیوں نہیں لے کے گئے؟ جو میں سمجھ آیا وہ میں تھوڑی جھولی رکھنا. آپ سے کسی بزرگ، کسی جوان، کسی زیادہ صاحب مطالعہ کے پاس اس سے بہتر وجہ دلیل ہوئی مجھے بتائیے کہ میں اصلاح کی گنجائش رکھتا ہوں اپنے اندر. کیوں نہیں لے کے گئے؟ اس لیے نہیں لے کے گئے کہ یہ جو میرے ساتھ ہے نا، یہ پہلے جو جنگ میں قیدی آتے تھے نا، جب وہ ستون کے ساتھ آ کے بند جاتے تھے تو تب یہ کہتے تھے یا رسول اللہ حکم دے میں اس کا سر نہ اتار دوں. بندے ہوئے قیدی کو دیکھ کے کہنا سر نہ اتار دوں، اس کو میں قتل نہ کر دوں، میں انہیں بغیر علی کے میدان خیبر میں لے کے جاؤں. کیوں نہیں علی کو لے کے گئے؟ کہ میں بغیر علی کے انہیں میدان خیبر میں لے کے جاؤں، وہاں پہ 40 دن کا وقت مقرر کروں، 39 دن میں انہیں کھلی چھٹی دے کے جنگ کی اجازت دوں، جب ان سے کچھ نہ بن سکے پھر میں 40ویں دن اپنی اور اللہ کی مشترکہ مرضی سے ناد علی پڑھ کے علی کو خیبر میں بلا کے دنیا کو بتاؤں مشکل میں کسے بلایا جاتا. جڑا علی نو بلاندا ہے بولے میرے نال یار، یہ وجہ کہ ذرا ان کی جو تلوار مچل رہی ہے مٹھی سمجھتے ہیں، کول ڈاؤن مت سمجھنا کہ وہ پانی کو ترستا ہی گیا. حسین نے دنیا کو پانی کی اوقات بتانا، ورنہ جس کا نوکر ایڑیاں رگڑ کے زمزم نکال سکتا ہے. جہان بولیا کرو، سچی مچی کچھ بھی نہیں ہوتا، کسی کی کریر سوٹ دی نہیں خراب ہوں. جس کا نوکر میں نے کہا زمزم ایڑیاں رگڑ کے نکال سکتا ہے، وہ حسین پانی کا محتاج نہیں. حسین نے پانی کو خود دور کر کے اس کی اوقات اسے بتائی. مت سمجھنا کہ وہ پانی کو ترستا ہی گیا، اللہ تش کہہ کے بھی وہ پیاس بجھا سکتا ہے. چلو ہوں پہ جڑی گلا میں کیتی ہیں، میں اپنی کیتی ہیں فتوا میرے تو لانے جی، ہوں جی گل کر لگا یہ میری نہیں جی. ہماری علمی دنیا کا زید صاحب ایک بھجن بہت بڑا نام ہے، بزرگ یقیناً اس نام سے واقف ہوں گے، جوانوں کے لیے شاید وہ نام نیا ہو، علامہ جعفر شوستری. انہوں نے بہت کتاب لکھی خصائص حسینیہ، سبحان اللہ، کیا سوادی لطف والی کتاب، کیا چس سے اس کتاب ہے، چس تو آپ کی زبان کے لفظ ہیں، چس ہیں، بڑی چس والی کتاب. اب یہ ایسا ہے رضی صاحب کہ میں اس کتاب کو سمیٹوں تو یہ شعر بنتا ہے، اس شعر کو پھیلاؤں تو وہ کتاب بنتی ہے. میرا قصور اتنا ہی ہے، ابھی میں ادھر گل چاہیے تو میں تھوڑے رکھ دوں. ہاں جس بندے کے اندر رگے فتویٰ پھڑکتی ہے نا،
اس گھر کے فضائل سن لو. فتویٰ ریڈی رکھنا, کوئی ٹینشن نہیں, پر نام میں مظلوم دا میں غریب دا نہیں لکھنا جی. ہاں نام اس کا لکھنا جعفر شوستری, بھی تو ایک گل کتاب وچ کیوں لکھی. وہ فرماتے ہیں اس نے, کس نے؟ حسین نے. اس نے اترنا, اس نے سیکھا ہی نہیں در پہ کسی کے جانا. بول تو صحیح میرا چاہ, بول تو صحیح ہے. اس نے سیکھا ہی نہیں. وہ فرماتے میں نے کائنات کی ہر شخصیت کو کسی نہ کسی کے دروازے پہ یوں جھولی پھیلائے, دستے سوال بلند کیے, دستے دعا اٹھائے دیکھا ہے. ایک شخصیت تھا میرا مالک حسین جس کو میں نے کسی کے دروازے پہ نہیں دیکھا. وجہ کیا؟ اس نے حد نہیں کر دی شوستری نے, کہتا اس نے سیکھا ہی نہیں در پہ کسی کے جانا. اور وہ تو خالق کو بھی کربل میں بلا سکتا ہے. ہائے ہائے, جس کے عقیدے میں گنجائش ہے وہ بول میرے ساتھ. جو خالق کو کربل بلا لیتا ہے وہ کسی کے دروازے پہ جاتا ہے؟ اس نے سیکھا, اس نے سیکھا ہی نہیں در پہ کسی کے جانا. وہ تو خالق کو بھی کربل بلا سکتا. آخری شعر ایک لفظ مصاحب کا, ایک یا ڈیڑھ منٹ میری حاضری قبول کیجیے گا. میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی کہ جتنی بڑی بڑی شخصیات بھیا آپ کے ذہن میں آتی ہیں انہیں کھڑا کرو. اے کام بھی جڑا میرے بادشاہ حسین کیتا نا, سچی مچی حسین کے گھر میں بھی کسی نے نہیں کیا. میں کہہ رہا ہوں مطمئن کتنا ہے, بڑے بڑے اطمینان والے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے, یار اس کا سب کچھ لٹ گیا بڑا مطمئن بندہ ہے, یار اس کا بزنس خراب ہو گیا وہ نہیں ڈولا بڑا بھائی اطمینان سے رہا, اس کے گھر مرگ ہو گئی اطمینان سے رہا. لو جو اطمینان حسین کا ہے نا اس کا آدھا بھی مجھے دکھاؤ تو میں تمہیں سلام کروں گا. میں کہہ رہا ہوں مطمئن کتنا ہے جو جنگ سے پہلے کہہ دے. یہ بھی پیچھے جنگ کے حالات بنے ہمارے ملک میں, پوری آرمی پوری نیوی پوری ایئر فورس پولیس رینجرز یوں کانپ رہے ہیں, بندے اکٹھے کرو جو چھٹی پہ گئے انہیں واپس بلاؤ. میں کہہ رہا ہوں مطمئن کتنا ہے جو جنگ سے پہلے کہہ دے جس نے جانا ہو مجھے چھوڑ کے جا سکتا ہے. اس سے آگے بھی کوئی اطمینان کی دلیل ہے؟ بندے جنگ سے پہلے لوگ اکٹھے کرتے ہیں. حسین دیا بجھا بجھا کے باوری کہہ رہا جاؤ علی حق حق. تین مستورات راجہ پور والوں اس خانوادہ اہل بیت کی ایسی ہیں جو نیچے دیکھ رہا ہے وہ میری طرف دیکھے. میں لفظ کہوں گا اندر کربلا ہو ممکن نہیں بندے کی ہائے نہ نکل سکے. میں نے کہا باجی تین مستورات اس خانوادہ اہل بیت کی حضور ایسی ہیں زیدی صاحب جن کے سر کے بال ایک لمحے میں سفید ہو گئے ہیں. کسی کو سمجھ آیا میں نے کیا کہا؟ شاید جن کی ہائی نہیں نکلی انہیں لمحے کا اندازہ نہیں ہے کہ لمحہ کتنا ہوتا ہے. ایک سیکنڈ میں یہ جتنا وقت آپ کی پلک جھپکنے میں لگتا ہے سر کے بال سفید. بس مجھے ان مستورات کا نام بتانا اور میری مجلس ہو گئی. پہلی بی بی جس کے سر کے بال ایک لمحے میں سفید ہوئے ہیں وہ ہے کائنات کے رسول کی زخمی بیٹی یا سیدہ, جس نے ہائے کی ہے بھائی حسین کی اماں تو اتنی ہے کہ کسی کام میں ہائے نہ کرنے دے. میں تو پہلی عزت والی بی بی حضور وہ ہے جس کے بال ایک لمحے میں سفید ہوئے ہیں کائنات کے رسول کی زخمی بیٹی. دوسری عزت والی بی بی جس کے سر کے بال ایک لمحے میں سفید ہوئے ہیں وہ ہے علی کی استقلال کی پروردگار بیٹی. بڑا لفظ تھا, بڑا لفظ تھا. نجف کے والی کی استقلال کی پروردگار بیٹی. ابھی تک 100/100 ہائی نہیں آئی. میں لفظ کہوں ممکن نہیں ہے بندہ مجلس میں دھیان کر کے بیٹھا اور حضور اس کی ہائے نہ نکل سکے. میں نے کہا پہلی رسول کی بیٹی,
دوسری علی کی استقلال کی پروردگار بیٹی ہائے کر سکو تو ضرور کرنا، تیسری حسین کی زخمی کانوں والی بیٹی. یا سیدہ یا میرا قائم بادشاہ ان کو ہائے کرتا ہوا دیکھنا. بس کب کب بال سفید ہوئے، ایک ایک جتنا مسائل پڑھ لیا ہے اتنا ہی اور پڑھنا ہے. پہلی رسول کی بیٹی، دوسری علی کی بیٹی، تیسری حسین کی بیٹی، تینوں زخمی ہیں، بڑی زخمی، اتنی زخمی ہے یہ قبر مظلوم پہ میرا ہاتھ ہے سجاد شاہ جی، آج تک تاریخ سے طے ہی نہیں ہو سکا ان تینوں میں سے زیادہ زخمی کون تھا. سید نے بات کی ہے شاید وہ آپ لوگوں نے نہیں سنی، وہ فرماتے تینوں زخمی ہیں لیکن ان میں سے دو وہ ہیں جن کی عمر پوری تھی. لو سید میں شاید بات نہ کرتا، میں بلہ مار کے ٹوٹ جانا سی، میں ایک جملہ پڑھتا ہوں. میں نے کہا علی کی بیٹی بھی زخمی، محمد کی بیٹی بھی زخمی، حسین کی بیٹی بھی زخمی، لیکن ان تینوں کے زخمی ہونے میں ماتمی سار اٹھائے، تینوں کے زخمی ہونے میں حضور فرق ہے. محمد کی بیٹی زخمی ہوئی ہے لیکن محمد کے بعد. اسی کو سمجھ آئیے میں نے کیا بات کی ہے. علی کی بیٹی بھی لالا جی زخمی ہوئی ہے لیکن علی کے بعد. ایسا مظلوم ہے حسین غریب دیکھتا رہا شمر مارتا. یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ بڑا کوئی رئیس ہے نواب ہے شاید کوئی جس کی ہائی نہیں نکل سکتی. میں نے کہا تینوں زخمی ہیں لیکن محمد اور علی کی بیٹیاں زخمی ہوئی ہیں بابا کے بعد. کب کب زخمی ہوئی ہیں، ختم ہوگی نوکری، اندر روح تک راضی ہوں آپ کے لیے ساری زندگی بھی دعا کروں تو اس کا حق ادا نہیں ہوگا. پہلی محمد کی بیٹی بابا جی کب بال سفید ہوئے، جب بابا کے بعد بابا کے دربار کو بابا کا دربار سمجھ کے گئی ہے نا. بابا کے بعد بابا کے دربار میں بابا کا دلاور شریف دربار سمجھ کے گئی ہے نا. بس قدیمی عزادار ہوں، میں نے بات کھولنی نہیں ہے. وہاں پہ محمد کی بیٹی کے ساتھ لالا جی ایک سلوک ایسا ہوا ہے، اس سلوک کے بعد بی بی ٹکڑے سند کے چننے بیٹھی تو بال کالے تھے، جھولی میں ٹکڑے اٹھا کے کھڑی ہوئی ہے تو سیدہ بوڑھی ہو چکی تھی. میں شاید ایک دو بندوں کو جانتا ہوں نہیں اس طرح، زیادہ تر کو میں بائی فیس بھی نہیں جانتا. مجھے ہر بندے کا ہائے کرنا بتائے گا کہ یہ بندہ کس فیملی کس خاندان کتنے عزادار گھر سے تعلق رکھتا. میں نے کہا بی بی وہ جی سنت چننے بیٹھی تو بال کالے تھے، چن کے اٹھی ہے تو حسین کی اماں بوڑھی ہو چکی تھی. دوسری ہے علی کی بیٹی جس کے بال ایک بھیا لمحے میں سفید ہو گئے ہیں. کب سفید ہوئے؟ کربلا میں، جب تک غازی زین پہ تھا بال کالے تھے. آئے تو کر سکتا ہے نا بندہ یار، آئے تو کر سکتا، ماتمی چہرے بیٹھے. ادھر غازی نے دلاور شاہ جی زین چھوڑی، سیدہ کے بال سفید ہو گئے. میری زندگی کا سب سے مشکل اور اوکھا مضمون ہے حسین کی بیٹی کا دکھ پڑھنا. میں نے آج تک بی بی کی شہادت نہیں، 13 سفر کو بھی پوری نہیں پڑھی. میں لفظ ایک بنڈے لگا یار، اور میں بالخصوص اس بندے کی طرف سے جس کا بے دھیانی کی وجہ سے ہاتھ سینے پہ نہ آ سکا، میں باجی خود ماتم کر لیتا ہوں، مجھے کوفت ہوگی اندر سے اگر کوئی ماتمی ماتم نہ کر سکا. میں کبھی بھی سند چننے بیٹھی تو بال سفید بال کالے تھے، رسول کی بیٹی اٹھی تو بال سفید ہو چکے تھے، علی کی بیٹی جب تک غازی زین پہ تھا بال کالے تھے، علی کے بیٹے نے زین چھوڑی بی بی کے بال سفید ہو گئے. تیسری دلاور شاہ جی دعا مانگیے گا جس کے دل میں تو دعا رکی ہوئی ہے، حسین کی بیٹی کے دکھ میں ہائے کرو دعا قبول ہو جائے گی. تیسری حسین کی بیٹی کب بال سفید ہوئے؟ جب تک دور کانوں میں تھے بال کالے تھے. شمر کتے نے دور کھینچے، بابا علی بابا میں تیری ماں سے کم عمر میں ضعیف ہو گئی. شاباش شاباش. ایک آخری
میں یہی پہ چھوڑ دیتا، پتہ نہیں کوئی چیز مجھے اندر سے جکڑے ہوئے ہیں کہ نہیں، اگلی بات کر کے جا۔ ابن منذر صحابی بادشاہ سجاد کا، مدائن کا رہنے والا ہے، مدینے کا رہنے والا نہیں ہے، کہتا ہے جب پتہ نہیں کیسے میرا بادشاہ سجاد شام سے زندہ واپس آ گیا نا، پتہ نہیں کیسے میرا مولا شام سے زندہ آیا۔ میں ایک دن بادشاہ کا سلام کرنے گیا، میں نہیں بتاتا، میں نہیں پڑھتا کیسے یہ پہنچا، وقت بہت زیادہ لگ گیا۔ کہتا میں نے ایک دن بادشاہ سجاد کے ساتھ گزارا، میں نے ڈھیر سارے سوال کیے، میں نے سوال کرتے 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 میں نے ایک سوال پوچھا، میں نے کہا بادشاہ میں نے سنا ہے آپ کی 3.5 سال کی معصومہ بہن آپ کے بابا کو بڑا یاد کر کر کے روتی تھی، ہر بندے ہائے نہیں کی تھی، اتنی ہائے کرے اج لفظ دے پہ تہاڈے نال نہ مومن گواہی دے دے، اس بی بی کی ماں کی بارگاہ میں قیامت کے دن بی بی تیری بیٹی کا دکھ سن کے سے میرے سامنے آئی تھی۔ میں نے سنا ہے بادشاہ آپ کی معصومہ بہن آپ کے بابا کو بڑا یاد کر کر کے روتی تھی۔ کہتا رو کے بادشاہ نے فرمایا ابن منذر تو نے بالکل ٹھیک سنا ہے۔ کہتا پھر بادشاہ اگر یہ سچ ہے تو پھر ایک سوال مجھے اندر سے کھائے جا رہا ہے۔ کیا سوال؟ کہتا میں سوچ رہا ہوں اگر آپ کی بہن روتی تھی تو پھر وہ ہی کیوں روتی تھی، آپ کے بابا کی اور اولاد بھی تو تھی نا، اور بیٹے بھی تھے اور بیٹیاں بھی تھیں، تو اور بیٹیوں اور بیٹوں کے ہونے کے باوجود صرف معصومہ ہی کیوں روتی؟ بھیا ٹوپی اتارنا سر سے، تو جس کا سر پہ کوئی شے نہ جو اتار دو، یہ سر کو ڈھانپ کے رکھنا یہ امیری کی نشانی ہے، اور مصائب غربت کی آخری منزل کا نام ہے، یہاں حسین کی اما غریب بن کے آتی ہے۔ بادشاہ سوال ہے کہ صرف آپ کی بہن معصومہ ہی کیوں روتی تھی؟ لفظ اتنا دکھا ہے ماتم کریندے کریندے میرا جنازہ جاوے نا تو ماتم دا حق ادا نہیں ہوندا جی، شاید آج کے گریے کے لیے کافی ہے، صرف وہ ہی کیوں روتی تھی؟ کہتا رونا شروع کیا بادشاہ نے اونچی اونچی، فرماتا ایسے نہیں میرے سامنے آ کے بیٹھ۔ کہتا میں بادشاہ کے سامنے ایسے بیٹھا جیسے نوازی تشہد میں بیٹھتا ہے۔ غریب نے رونے روتے روتے میرے گلے میں دونوں بازو ڈالے، رو کے فرماتے تیری بات بھی ٹھیک ہے، تیرا سوال بھی ٹھیک ہے، روتی میری بہن معصومہ اس لیے سب سے زیادہ تھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے قریب سے اس نے بابا کو ذبح ہوتے دیکھا ہے ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا۔ شمر اور بابا میں، صرف بابا اور سکینہ میں شمر کے ہاتھ کا فاصلہ تھا، وہی ہاتھ کبھی میرے بابا کی طرف جاتا تھا، کبھی میری بہن کی طرف جاتا تھا، آواز آتی تھی چچا پاس، اور کوئی میرا بابا